يا رسول الله ایک مرتبہ اور کہیں لبیک یا رسول اللہ فلک نظاروں زمین کی بہاروں سبید منا حضور علیہ خوشی اب مناؤ آگے پڑھ آگے پیک اب آگے او انوکھا نرا لا بزی شان اب سارے رسولوں کا سلطان انوکھا نرا لا بزی شان آیا اب سارے رسولوں کا سلطان بعد بعد اللهم صل